बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, यकीनन वक्तन फ़वक्तन आप बंदा नाचीज़ को सुनते रहते हैं और तकरीबन कोशिश रहती है कि जो इस दौर में फ़ितने कुरान और हदीस को रद्द करने में लगे हुए हैं और कुरान और हदीस में खलत मबहस कर रहे हैं, उन फ़ितनों का बंदा नाचीज़ हमेशा रद्द करता रहता है। तो उन्हीं फ़ितनों में से एक और फ़ितना किसी साथी ने मुझे वीडियो भेजी है जो कि मौलाना अहमद सईद मुल्तानी इशाती के मरहूम हैं। वो इशाती के हवाले से वो मशहूर थे। तो अब उनकी एक वीडियो थी जिनमें वो हदीसों को बिल्कुल रद्द कर रहे थे और हदीसों की असनाद पर बात कर रहे थे और हदीसों की सेहत पर बात करते हुए उनको कुल्लियतुन रद्द करते हुए उन अहादीस नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो रावियान हैं और जो मुहद्दिसीन हैं उनको भी रगड़ा लगा रहा था। गोया वो पूरे इस चैप्टर को ख़त्म कर रहा था और रगड़ा लगा रहा था। तो इस ज़िमन में इसका जवाब देते हैं। उसने 4 हदीसें पढ़ी हैं जो मुझे वीडियो भेजी गई है। 4 हदीसों के अंदर 2 हदीसें दुरूद व सलाम के हवाले से हैं और 2 हदीसें हयात अंबिया अलैहिमुस्सलाम के हवाले से हैं। तो अब उन पर बहस करते हैं। उससे पहले आप इसकी वीडियो समाप्त करें। मन सल्ला अलैया इंद कब्री समेतो ए देखण वाला बेईमान, ए देखण वाला अल अंबिया अहयाउन फी कुबूरिन, ए देखण वाला लांती मामिन मुस्लिमिन युसल्लिमु अलैया इल्ला रद्दल्लाहु अलैया रूही हत्ता अरुद्दा अलैहि सलाम। ये देखने वाला नासबी पक्का बेईमान अन्नबियुल्लाह हज्जुल जुरज़को फी कब्री मुमत्तउन बिजमील मनाज़े वल इबादात। ये देखने वाला पक्का हदीस लांती। ये सारे कूड़े बेईमाना दिया खड़िया हुई हथे लग गए ना जो कलमा गो मुसलमान दे। हालांकि नाज़रीन, आपने ये वीडियो समाप्त की है उसकी। ये जो 4 हदीसें बयान करके किसी को वो बेईमान कह रहा है, किसी को खबीस कह रहा है, किसी को लानती कह रहा है, किसी को नासबी कह रहा है। तो अब इन हदीसों का हम तफसीली जायज़ा लेते हैं। सबसे पहले उसने एक हदीस पाक पढ़ी है, मा मिन अहदिन युसल्लिमु अलैया इल्ला रद्दल्लाहु अलैया रूही हत्ता अरुद्दा अलैहिस्सलाम। और इस हवाले से उसने कहा है कि ये हदीस का घड़ने वाला बेईमान है माज़अल्लाह। तो बताना ये चाहता हूँ कि ये हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तक रिवायत जाती है और आप बखूबी जानते हैं कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का रिवायत के हवाले से क्या मुकाम है और आपसे हज़ार हदीसें रिवायत हैं। तो इस हदीस पाक को अब जो इसकी सनद की बात है वो ये है कि इमाम नववी अलैहिर्रहमा ने अल अज़कार में इसकी सनद को सही करार दिया है, इस हदीस पाक की सनद को। इसी तरह हाफिज़ इब्न हजर अस्कलानी अलैहिर्रहमा जो हदीस के इमाम हैं, उन्होंने फतहुल बारी में इस हदीस के सारे रावियों को सिक्का करार दिया है और हदीस को सही करार दिया है। इसी तरह अल्लामा मोहम्मद बिन अब्दुल बाकी अज़्ज़ुरकानी ने शरह अज़्ज़ुरकानी अला मुअत्ता इमाम मालिक में इस हदीस पाक को सही करार दिया है और इसके रावियों को सिक्का करार दिया है। हज़रत अल्लामा अज़ीज़ी अलैहिर्रहमा ने अस्सिराजुल मुनीर में इसकी सनद को हसन करार दिया है और सही करार दिया है। हज़रत इमाम इब्न तैमिया, ये जो ख़ास कोट कर रहा हूँ, इमाम इब्न तैमिया जो जिस पर सारी दिवबंदियत का और ख़ुसूसन ये जो लोग हैं इनका मदार ही इमाम इब्न तैमिया पर है और इनको इमाम ये डिक्लेयर करते हैं और इनकी बातों को हुज्जत समझते हैं। तो उन्होंने भी इस हदीस को सनद के तौर पर जय्यत करार दिया है इमाम इब्न तैमिया ने। और हज़रत अल्लामा सऊदी ने वफ़ाउल वफ़ा में इस हदीस की सनद को इमाम सुब्की अलैहि रहमत के हवाले से सही करार दिया है। हज़रत अल्लामा अब्दुल रऊफ़ मनावी ने अत-तहसीर बेशरह जामे सगीर में इस हदीस की सनद को सही करार दिया है। हज़रत मुल्ला अली कारी ने मिरकातुल मफाती में इसकी सनद को हाफिज़ इब्न हजर अस्कलानी और इमाम नववी के हवाले से सही करार दिया है। तो अब ये पहली हदीस पाक जो उसने पढ़ी है उसको मैंने सनदन आप अहबाब के सामने रख दिया है। अब एक और हदीस उसने जो पढ़ी है मन सल्ला अलैया इंद कब्री के हवाले से, ये जो हदीस पाक है इस हवाले से आइम्मा ने कलाम किया है
اس کو یعنی کہ بہت سارے ائمہ نے ضعیف کہا ہے اس کو، مگر بعض نے جن لوگوں نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا ہے، بعض علماء نے محدثین نے اس پر بھی کلام کیا ہے کہ یہ اس طرح نہیں ہے۔ بہرحال چونکہ اس نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے یا من گھڑت قرار دیا ہے، تو من گھڑت تو نہیں ہے، ضعیف ضرور ہے کیونکہ اس میں ضعف ہے، محدثین نے کہا کہ ضعف ہے۔ بہرحال اس کو ہم مان لیتے ہیں کہ اس میں ضعف ہے، مگر اسی کے ساتھ ہی وہ حدیث ہے نا جس کی میں نے ساری وہ آپ کو سند پیش کر دی، وہ بھی درود و سلام کے حوالے سے ہے۔ ما من احد یسلم علیہ، وہ بھی درود و سلام کے حوالے سے ہے، اور من صلی علیہ عند قبری، وہ تو درود و سلام جہاں بیٹھ کر پڑھو اس حوالے سے اتنی قوی سند کے ساتھ وہ حدیث آ رہی ہے، تو اس کا موقف تو یہیں سے گر رہا ہے۔ یہ حضور کے روضہ اقدس کے قریب جا کر پڑھنے کی حدیث ہے جس کو ضعیف قرار دیا، مگر اس حوالے سے علماء نے کہا کہ اس موضوع کو رد نہیں کیا جا سکتا، یہ موضوع حق ہے اور اس کو قبول کیا جائے گا، اس موضوع پر جرا نہیں ہے۔ اسی طرح دوسری حدیث جو اس نے پڑھی ہے وہ یہ ہے کہ النبی اللہ حی یرزق، نبی زندہ ہیں قبروں میں اور انہیں رزق دیا جاتا ہے۔ اس پر بھی محدثین نے کلام کیا ہے، اس کو کمزور قرار دے دیا ہے، ضعیف بھی قرار دے دیا ہے۔ اس کی وجہ ایک ہی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ یہ حجاج بن نصیر یا نصیر کہہ لیں، وہ حافظے میں چونکہ کمزور تھا تو اس کے حافظے کے کمزور ہونے کی وجہ سے یہ روایت کمزور پڑ گئی، مگر اس پر بھی علماء کرام کہتے ہیں کہ اس پر حدیث پر تو کلام ہے کہ یہ حدیث کمزور ہے، مگر یہ موضوع کمزور نہیں ہے۔ علماء نے کہا ہے بالاتفاق کہ انبیاء اپنی قبروں میں زندہ ہیں، اس موضوع کو رد نہیں کیا جا سکتا، اس موقف کو رد نہیں کیا جا سکتا، یہ موقف درست ہے اور اس پر بہت ساری اور احادیث نبویہ موجود ہیں، یعنی اصل موجود ہے اور اصل طور پر یہ اس موضوع کو اور اس موقف کو رد نہیں کیا جا سکتا۔ یہ تین حدیثوں کے حوالے سے میں نے مختصراً عرض کر دیا۔ اب آ جاتے ہیں وہ جو آخری حدیث پاک ہے، یعنی آپ نے سنا کہ دو حدیثیں کمزور ہیں، مگر چونکہ دو درود و سلام کے حوالے سے اس نے پیش کی اور دو احیاء انبیاء کے حوالے سے، تو انہی میں سے یعنی ایک درود و سلام کی حدیث کمزور یعنی ضعیف ہو رہی ہے اور ایک قوی ہو رہی ہے، اور دوسری جو حیات انبیاء کے حوالے سے ہے وہ ضعیف قرار پائی ہے، مگر دوسری حدیث جو ہے اسی موضوع پر وہ ہے الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون، یہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک روایت جاتی ہے، یعنی وہ روایت فرما رہے ہیں۔ تو کئی محدثین نے پھر اس حدیث پاک کی سند کو بھی صحیح قرار دیا ہے اور حدیث پاک کو سند کے طور پر صحیح قرار دیا ہے۔ ان میں سے حافظ ابن حجر عسقلانی نے اپنی مسند ابو یعلا میں اس کی سند کو صحیح قرار دیا ہے۔ امام بہقی، دیکھیں کتنے بڑے محدثین اس پر بات کر رہے ہیں، یہ کوئی عام بات نہیں ہے۔ امام بہقی نے اس روایت کو صحیح قرار دیا ہے۔ حافظ ابن کثیر جو جلیل محدثین میں سے بڑا قد آور شخصیت ہے محدثین میں، وہ فرما رہے ہیں کہ یہ حدیث صحیح ہے، اور سیرت ابن اسحاق میں بھی اس کو صحیح قرار دیا گیا ہے۔ گویا موضوع ہمارا کلیئر ہو گیا۔ حیات انبیاء کے حوالے سے بھی صحیح حدیث نبویہ موجود ہیں، روایتاً بھی اور درایتاً بھی، یعنی ان کی سند بھی صحیح ہے، اور حدیث یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھنے کے حوالے سے بھی موضوع کلیئر اور درست ثابت ہو رہا ہے کہ اس پر بھی قوی احادیث نبویہ موجود ہیں۔ اس نے جو خلط کیا ہے اور دو حدیثیں اس موضوع پر، دو حدیثیں اس موضوع پر پڑھ کر پھر اس کو خلط کر دیا ہے، خلط ملط کر دیا ہے، تو ہم نے اس کے موضوع کو کلیئر کر دیا کہ یہ بکواس کر رہا ہے، غلط کر رہا ہے۔ میں اب چونکہ یہ مرحوم ہے کوئی غیر مہذبانہ الفاظ تو یہاں یوز نہیں کروں گا، مگر ان کی پوری ذریت سے جو پیچھے اس کے چاہنے والے ہیں، ماننے والے ہیں، اس کا نام لیوا ہیں، جو بڑے بڑے اولیاء کو، بڑے بڑے محدثین کو ماننے کو تیار نہیں ہیں، اور اس کو اب بھی مرنے کے بعد بھی اس کو امام مانتے ہیں اور اس کو حجت مانتے ہیں، تو میں اس کی ساری ذریت سے کہتا ہوں کہ خدارا ان حدیثوں کا آپ خود اپنا مطالعہ کر لیں، خود مطالعہ کرنے کے بعد خود ہی اندازہ لگا لیں اور خود ہی فیصلہ کر لیں کہ یہ کتنی بڑی اس موضوع کے اندر حماقت سے کام کر رہے ہیں اور کتنا بڑا ایک فتنہ پیدا کر رہے ہیں اس حوالے سے۔ یعنی حضرت ابو ہریرہ روایت کر رہے ہیں، دوسری حدیث کو حضرت ابن مالک حضرت انس ابن مالک روایت کر رہے ہیں، پھر امام عسقلانی، امام ابن کثیر، حافظ ابن حجر عسقلانی، پھر امام نووی اور بڑے بڑے محدثین کو یعنی جو صحیح سند قرار دے رہے ہیں اس کو، ان کو یہ بے ایمان کہہ رہا ہے، ان کو یہ خبیث کہہ رہا ہے، ان کو یہ لعنتی کہہ رہا ہے، ان کو یہ ناسبی کہہ رہا ہے، ان کو یہ بے ایمان کہہ رہا ہے۔ تو میں پوچھتا ہوں اگر یہ سارے استغفر اللہ والعیاذ باللہ لعنتی ہیں، معاذ اللہ، خبیث ہیں،
تو اس کا اپنا عالم کیا ہوگا، اس کو پھر کون سا نام دیں گے، اس کے لیے کیا کہیں؟ تو میں احباب کو یہ باور کروانا چاہتا تھا کہ ایسی باتوں پر کان مت دھرا کریں، ایسی باتیں آپ کے سامنے آئیں تو کسی عالم دین کے پاس جا کر اس کی تحقیق کروا لیں، یا خود آج گوگل کا دور ہے، آج ریسرچ کا دور ہے، جو چیز بھی آپ ریسرچ کریں گے وہ بحوالہ اور بالمتصل اور صحیح سندوں کے ساتھ ساری چیز آپ کے سامنے کھل کے آ جائے گی، تو اس لیے ایسی باتوں کو خود بھی تحقیق کر لیا کریں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔